बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम क्लास 8 हिस्ट्री के यूनिट नंबर 5 पाकिस्तान सिंस इंडिपेंडेंस उसको हम देखेंगे। जो आज का हमारा टेबल ऑफ कंटेंट है उसमें है इस चैप्टर के अंदर जो आपका है मेजर प्रॉब्लम्स एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस, जो पाकिस्तान को इनिशियली जिन मसाइल का शिकार था वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, करारदाद मकासद, फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान, कॉन्स्टिट्यूशंस, आइन जो पाकिस्तान में बनाए गए, कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट है, इंडिया के साथ जंगें हैं, वार्स विद इंडिया। उसके बाद गवर्नेंस है, पाकिस्तान में हुकूमत कैसे चलती है, अफ़गान वार और वार ऑन टेरर, इसका थोड़ा सा तज़किरा करेंगे। तो सबसे पहले अपने कंटेंट के पहला है मेजर प्रॉब्लम्स एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस, कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो कौन से मसाइल का सामना था। द वेरी फर्स्ट इज़ जियोग्राफिकल इशू। अब पाकिस्तान जब बनता है तो जियोग्राफिकल इशू क्या है कि पाकिस्तान के दो हिस्से बनते हैं, मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान। मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान में हिंदुस्तान का एक बड़ा खित्ता जो है वो मौजूद है। तो ये एक जियोग्राफिकल प्रॉब्लम था कि एक नए बनने वाले मुल्क के लिए इस तरह दो हिस्सों में संभालना उसके लिए मुश्किल था। दैन इकनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं, पाकिस्तान को जो ड्यू शेयर है वो ठीक तरह से नहीं मिलता। जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान के असासे हैं वो पाकिस्तान को पूरे नहीं मिलते, जो पाकिस्तान को उसमें हिस्सा है। पाकिस्तान को सिर्फ जो इंडस्ट्री है, सनतें हैं, उसका सिर्फ 10% पाकिस्तान के हिस्से में आता है। उसके बाद पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स है, यानी सियासी मसाइल हैं। एक नया बनने वाला मुल्क है, एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ हैं, इंतज़ामी अमूर जो हैं उनका पाकिस्तान को सामना है। बाइस्ड बाउंड्री डिस्ट्रीब्यूशन है, वो जो रेड क्लिफ एवार्ड जिसके तहत बाउंड्री की तकसीम की गई, हदबंदी की गई, उसमें पाकिस्तान के साथ बेईमानी की गई। और इसी तरह से वो जो कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट बेसिकली वो इनिशिएट यहीं से हुआ, वो बाउंड्री डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से। दैन एसेट्स डिवीजन है, यानी मुत्तहिदा हिंदुस्तान के पास जितने एसेट्स है, मिलिट्री एसेट्स हैं या फाइनेंशियल एसेट्स हैं, यानी आपके पास फ़ौजी ताकत है, साजो सामान है या पैसे हैं, रुपए हैं, तो वो पाकिस्तान को उसका जो पाकिस्तान का हिस्सा बनता था वो नहीं मिला। उसके बाद जो सबसे बड़ा इशू उस वक्त जो पाकिस्तान वो रिफ्यूजीज़ इशू था। तो इतने लोगों ने माइग्रेट किया, तो उन लोगों को संभालने के लिए पाकिस्तान की उस तरह से तैयारी नहीं थी। लाखों मुसलमान जो थे वो यानी उन्होंने माइग्रेट किया, वो पंजाब से निकल कर, यानी जो पंजाब जो हिंदुस्तान के पास रह गए उससे निकल कर पाकिस्तानी पंजाब में आए। तो ज़्यादातर माइग्रेशन यहीं पे हुई है पंजाब के इलाके में, बाकी जगहों पे इतनी माइग्रेशन नहीं हुई। तो उनको संभालने का इशू जो है वो बड़ा एक मसला था। कैनाल वाटर डिस्प्यूट है कि वो जो सारे दरिया जो पाकिस्तान के थे वो कश्मीर से निकलते थे, कश्मीर पे हिंदुस्तान ने कब्ज़ा किया और वो पानी हिंदुस्तान से होकर पाकिस्तान में आता था। तो वो एक पानी का तनाज़ा जो था वो खड़ा हो गया, और एक एग्रीकल्चरल कंट्री होने की वजह से हमें पानी की शदीद ज़रूरत थी, फिर हमें शदीद किल्लत का सामना करना पड़ा। और उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान को कानून बनाने में भी, यानी पाकिस्तान का पहला कानून जो 1956 में आया, यानी 9 साल के बाद पहला कानून आया, तो कानूनी मसाइल का भी सामना है मुल्क को। रेजोल्यूशन ऑफ इनिशियल अब जो बिल्कुल इब्तदाई रेजोल्यूशन में पाकिस्तान में उसमें इंडस वाटर ट्रीटी है, जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक मुआहदा होता है कि पानी को किस तरह इस्तेमाल किया जाएगा। अगर पाकिस्तान के हिस्से में 3 दरिया आते हैं, और ये 1960 में एक मुआहदा होता है जिसको इंडस वाटर ट्रीटी का नाम दिया जाता है। फिर लियाकत नेहरू पैक्ट है कि लोग जब माइग्रेट कर रहे थे दोनों साइडों से, तो फिर कत्ले आम हुआ लोगों का, और इस कत्ले आम को रोकने के लिए 8 अप्रैल 1952 को लियाकत अली ख़ान जो उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे और जवाहरलाल नेहरू, उनके दरमियान एक मुआहदा होता है जिसे लियाकत नेहरू पैक्ट कहा जाता है। और उसके बाद ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, यानी पाकिस्तान के जो कानूनी मसाइल हैं उनके हल के लिए 1949 में लियाकत अली ख़ान की तरफ से पेश करदा एक करारदाद है जिसको करारदाद मकासद या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कहा जाता है, कि जिसमें ये तय किया गया है कि पाकिस्तान का नया बनने वाला कानून वो किस तरह का होगा, पाकिस्तान की रियासत किस तरह की होगी। तो ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ये आपके वो जो कानूनी मसाइल थे उनके हल के लिए भी एक लाहे अमल जो है वो तैयार किया गया है। उसके बाद पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी है। फ़ॉरेन पॉलिसी क्या है कि पाकिस्तान ने कौन से ममालिक के साथ किस तरह के ताल्लुकात रखने, या पाकिस्तान के फ्राम द बिगनिंग किस तरह के हालात रहे हैं। पाकिस्तान यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का एलाई रहा है फ्राम द वेरी बिगनिंग, क्योंकि उसी वक्त ही जो कोल्ड वार जो है वो शुरू हो जाती है। जैसे ही 1947 पाकिस्तान आज़ाद होता है और कोल्ड वार जो है वो शुरू हो जाती है, तो पाकिस्तान यूनाइटेड स्टेट्स वाला जो ब्लॉक है उसमें रहा है। इसमें पाकिस्तान
میوچل ڈیفنس اسسٹنس ایگریمنٹ ایک کرتا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ساتھ. اس کے بعد پاکستان سیٹو پیکٹ میں جاتا ہے 1954 میں. ساؤتھ ایسٹ ایشین ٹریٹی آرگنائزیشن یہ ایک معاہدہ کرتا ہے، یہ ایک پاکستان جو ہے امریکہ کے ساتھ. اور اس کے بعد بغداد پیکٹ جس کو بعد میں سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن کہا جاتا ہے، 1955 میں پاکستان اس معاہدے کا حصہ بنتا ہے. اس کے بعد OIC آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز اسلامی سربراہی کانفرنس 1969 میں بنتی ہے، جس میں پاکستان کا ایک بڑا کردار ہے اس کانفرنس کو بنانے میں. اس کے بعد افغان وار جو اگرچہ پہلے سے شروع تھی لیکن 1979 میں پھر یہ اپنے پیک پہ چلی جاتی ہے. پاکستان افغان وار میں امریکہ کا اتحادی بن کے ابھرتا ہے. اور اس کے بعد پاکستان کے ریلیشنز ود اسلامک کنٹریز، پاکستان نے تمام اسلامی ملکوں کے ساتھ، وہ گلف کے ہوں یا گلف کے باہر افریقہ کے ممالک ہوں، ان سب کے ساتھ پاکستان نے اچھے مراسم رکھے ہوئے ہیں. اب کانسٹیٹیوشن ہسٹری آ جاتی ہے پاکستان کی. 1956 کا کانسٹیٹیوشن جو پہلا قانون پاکستان کا ہے اس میں 234 آرٹیکلز تھے، 13 حصے تھے اس کے. یہ فیڈرل سسٹم تھا، اس میں کہ ایک وفاق ہوگا اور اس کے نیچے باقی صوبے ہوں گے. پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہوگی کہ پارلیمنٹ ہوگی، یعنی جس کے ریپرزینٹیو جو ہیں وہ الیکٹ ہو کے آئیں گے، اور یہ اس کے سیلینٹ فیچرز ہے. اور اس میں انگلش کو ایک آفیشیل لینگویج کے طور پر بھی ریکگنائز کیا جاتا ہے. یہ 1956 کا کانسٹیٹیوشن ہے. اس کے بعد سیکنڈ کانسٹیٹیوشن 1962 کا کانسٹیٹیوشن ہے. وہ 1956 کا کانسٹیٹیوشن آپ کا ہارڈلی 2 سال چلا، اور اس کے بعد مارشل لا لگتا ہے ایوب خان والا. پھر 1962 کا کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں 250 آرٹیکلز. پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ، کیونکہ ایوب خان ایک پاورفل پریزیڈنٹ بننا چاہتا تھا، کنٹرول سارا اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا، تو اس نے پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ اس نے کی. ساتھ میں اس نے BD کا سسٹم، بیسک ڈیموکریسی کو 80,000 کے قریب اس نے BD ممبرز چنے کہ پھر وہ جو ہے وہ آگے جا کے پارلیمنٹ کا یعنی وہ جو پریزیڈنٹ کا انتخاب وہ کریں گے. فیڈرل سسٹم ون یونٹ، یہاں پہ 1 یونٹ انٹروڈیوس کروایا گیا کہ صوبے جو تھے ان کو ختم کر دیا گیا. مغربی پاکستان کو 1 یونٹ اور مشرقی پاکستان کو دوسرا یونٹ جو ہے وہ کہا گیا، جو گورنرز کے ذریعے جن کے اوپر یعنی انتظام چلانے کے لیے گورنر جو تھا وہ موجود تھا، اور پریزیڈنٹ جو تھا اس کے پاس طاقت تھی. فنڈامنٹل رائٹ، جو فنڈامنٹل ہیومن رائٹس ہیں، جیسے اسپیچ اینڈ ایکسپریشن ہے، فریڈم ٹو چوز پروفیشن، فریڈم ٹو پروفیس ریلیجن یعنی مذہبی آزادی، بولنے کی آزادی، وہ آپ کو اس کانسٹیٹیوشن کے اندر دی گئی. اس کے بعد 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو ابھی تک ہمارے یہاں چل رہا ہے، اس کے 280 آرٹیکلز ہیں، 12 پارٹس ہیں. اور یہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن آفٹر دا سپریشن آف جو مشرقی پاکستان اس کے بعد ہوا ہے. مشرقی پاکستان کے علیحدگی کے بعد آنے والا یہ قانون ہے. تو اب ظاہر ہے ایک نیا پاکستان وجود میں آتا ہے کہ جو پہلے سے تھوڑے رقبے پہ اور تھوڑی آبادی والا ہے، تو پھر ایک نئے قانون کی ضرورت تھی. تو اس میں 280 آرٹیکلز، 12 پارٹس ہیں. مذہب کا جو ریاست کا مذہب ہے اس کو اسلام کو قرار دیا گیا ہے. اس کے اندر اسلامک پروویژنز دی گئی ہیں کہ یہ اسلامی طرح کا ایک قانون ہے جس میں قادیانیوں کو غیر مسلم بھی قرار دیا گیا. اس طرح کی اسلامک پروویژنز اس میں پرووائڈ کی گئی ہیں. فیڈرل سسٹم ہے جس میں 4 صوبے ہیں. اگین فیڈرل سسٹم 1956 میں تھا، اور اس میں 4 صوبے جو ہیں وہ ہوں گے اور ایک وفاق ہوگا. پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے، پارلیمنٹ کے 2 ہاؤسز، نیشنل اسمبلی اور سینٹ، وہ ہوں گے. ڈائریکٹ الیکشنز ہوں گے، یعنی BD ممبرز، وہ والا سسٹم ختم کیا گیا ہے. اور فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ آرٹیکل 25A کے اندر وہی جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، یعنی فریڈم آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف موومنٹ ہے، فریڈم آف ایسوسیشن ہے، وہ سارے جو ہیں وہ پرووائڈ کیے گئے ہیں. اس کے بعد کشمیر کانفلکٹ بگننگ، یہ شروع کیسے ہوا کہ وہی باؤنڈری کمیشن سے ہی ہندوستان کو راستہ دیا گیا کشمیر میں گھسنے کا، اور پھر کشمیر پہ ہندوستان جو ہے وہ اٹیک کر دیتا ہے. اس کے بعد پاکستان جو ہے، جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں شروع میں وہ، اور بعد میں پاکستانی فوج بھی اس میں شامل ہوتی ہے، وہ ہندوستان کے اٹیک کے خلاف مزاحمت کرتے ہیں، اور پھر کافی سارا حصہ جو ہے کشمیر کا وہ آزاد کروا لیتے ہیں. اور پھر ہندوستان اس مسئلے کو 1948 میں یونائٹڈ نیشنز میں لے کے چلا جاتا ہے، جہاں یونائٹڈ نیشنز جنگ بندی کرواتی ہے، اور پھر اپنی قراردادیں جو ہیں وہ پاس کرتی ہے کہ کشمیر کا مسئلہ استصواب رائے، پلیبیسائٹ، یا لوگ وہ حق خود ارادیت کے لوگ خود ووٹ کریں گے کہ وہ کس ریاست کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. تو یہ کشمیر کانفلکٹ ہے. وارز ود انڈیا ہے، انڈیا کے ساتھ جو ہماری جنگیں 1948، وہی کشمیر کانفلکٹ جو وہ پہلی جنگ ہے. 1965 کی دوسری جنگ ہے.
پھر 1971 کی ہماری تیسری جنگ ان کے ساتھ، جب بنگلہ دیش جو ہے اس کی علیحدگی ہوتی ہے، اور اس کے بعد کارگل ڈسپیوٹ ہے. پھر 1998-99 وہ کارگل ڈسپیوٹ ہے کہ جو ہماری ہندوستان کے ساتھ ایک جنگ رہی ہے کافی عرصے کے لیے. سو یہ ہماری جنگیں ہیں جو ہندوستان کے ساتھ رہی ہیں. اس کے بعد گورننس اینڈ پاکستان ہے. پاکستان میں حکومت کس طرح رہی ہے؟ سب سے پہلے ہمارے پاس وہ گورنر جنرلز تھے، 4 ہمارے پاس گورنر جنرلز آئے، یہ نام ان کے سارے دیوں میں. اس کے بعد پریزیڈنٹس آ گئے، پھر وہ 1956 کا کانسٹیٹیوشن آیا تو پھر پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے، گورنر جنرل کو عہدہ ختم کر دیا گیا. اور سکندر مرزا جو تھے، جو آخری گورنر جنرل تھے، وہ پہلے پریزیڈنٹ بنے. اور پھر اس کے بعد ہمارے ہاں پرائم منسٹرز جو 1956 سے پہلے بھی موجود تھے، پھر 1962 کے کانسٹیٹیوشن کے بعد دوبارہ جو ہے ان کو بحال کیا گیا. تو یہ آپ کے وہ ہے گورننس ان پاکستان. گورنمنٹ آفٹر 1977 یعنی بھٹو کا جب دور ختم ہوتا ہے تو اس کے بعد جنرل ضیاء الحق کا مارشل لا رہتا ہے 11 سال کے لیے. اسی میں افغان وار بھی آتی ہے جس میں پاکستان ایک یونائٹڈ اسٹیٹس کے ایک بڑے الائی کے طور پر سامنے آتا ہے. پھر بے نظیر بھٹو کا پہلا دور ہے 1988 سے لے کر 1990 تک کا. دین میاں نواز شریف کا 1990 سے 1993 تک کا دور ہے. اس کے بعد بے نظیر بھٹو کا اگین 1993 سے 96 تک کا. اور پھر میاں نواز شریف 1996 سے 1999 تک. اس کے بعد اگین مارشل لا آ جاتا ہے جو اس کا جنرل مشرف کا. اور اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کی حکومت بنتی 2008 سے 13 تک. پھر عمران خان کی نواز شریف کی پھر 2013 سے جب وہ تیسری دفعہ وزیر اعظم بنتے ہیں 2013 سے 2018 تک وہ مسلم لیگ نون کی حکومت رہی ہے. نواز شریف اگرچہ اس میں کو آدھے عرصے کے لیے وزیر اعظم رہے. پھر اس کے بعد عمران خان کی حکومت ہے. اور پھر اس کے بعد یہ 2024 والے الیکشنز ہیں.